अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, आज बड़े बड़े बुर्ज उलट गए। आज मिर्जा जेलमी जो हमेशा बड़े बड़े दावे करता था क़यामत तक मेरे पास वक्त है, आज वो भी नस गया और बहुत रुसवा हुआ है आज वो। और उसके साथ साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। जस्टिस आमिर फारूक साहब ने बिल आखिर हाथ खड़े कर दिए हैं। आज तहरीक इंसाफ का या 3-4 जगहों के ऊपर बहुत बड़ा इज्तिमा होने जा रहा है। एबटाबाद की आवाम बाहर निकली है सड़कों के ऊपर, करक की आवाम सड़कों के ऊपर निकल चुकी है इस वक्त। बड़ा तसादम है वहां पे, या उसकी डिटेल्स भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन पहले बात करते हैं, आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक बड़ी अनहोनी हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक काज लिस्ट लगती है, और काज लिस्ट आपको पता है जो केसेस समाअत के लिए मुकर्रर होते हैं, उससे पहले उनकी एक फहरिस्त आती है, वो वेबसाइट के ऊपर भी आ जाती है, और इसी तरह लोगों को पता चल जाता है कि हमारा केस है। तो आज काज लिस्ट जो थी वो अचानक से मनसूख होती है। उसमें काज लिस्ट से कुछ केसेस को निकाला जाता है। केस क्या था? केस था जो साबिक आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा का, जनरल फैज हमीद का, और जो 2 सहाफ़ी हैं इसमें जावेद चौधरी शामिल हैं, उनके खिलाफ एक दरखास्त आती है, और दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर होती है। इस दरखास्त की इब्तिदाई समाअत जस्टिस आमिर फारूक करते हैं, और उस वक्त अक्टूबर 2023 में नोटिस जारी होते हैं, और इल्ज़ाम ये होता है जनरल फैज के ऊपर, जनरल बाजवा के ऊपर, कि उन्होंने एक मुंतखब हुकूमत का तख्ता उलट दिया है। और उस वक्त जो है एक आपको याद होगा कॉलम्स की सूरत में कुछ डिटेल सामने आई थी। जावेद चौधरी साहब के कुछ कॉलम्स थे, कोई एक और साफ़ी उनके कॉलम्स थे, जब उनकी मुलाकातें हुई जनरल बाजवा के साथ, और उसमें उन्होंने कुछ चीज़ें ऐसी पब्लिक कर दी, उसके ऊपर बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल भी आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, और बड़ा बोलचाल था। तो सब लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अब चूंकि आमिर फारूक साहब ने एक समाअत की है इसकी 9 अक्टूबर को, और उसके बाद ये उम्मीद की जा रही थी कि अब जब उन्होंने नोटिस जारी कर दिए कि आप इसके ऊपर अपना जवाब दें, तो जाहिर है उम्मीद थी कि ये मुकदमा आगे चलेगा, पता चलेगा, उनके जवाब आएंगे। लेकिन हुआ ये जी, अचानक से ये केस अब काज लिस्ट के अंदर डाला गया, और कल इस केस की समाअत होनी थी। लेकिन आज अचानक से ये खबर आती है कि जो जनरल बाजवा के खिलाफ, जनरल फैज के खिलाफ, और जो 2 साफ़ी हैं उनके खिलाफ जो मुकदमा था, अचानक से उस काज लिस्ट से उसको ड्रॉप कर दिया गया। जाहिर है ये एक बड़ा अपसेट था कि ये कैसे हो सकता है। एक अगर किसी सियासतदान के खिलाफ कोई केसेस आते हैं तो उस वक्त तो बड़ा शोर मचता है, उस वक्त तो कहा जाता है कि नहीं जी नोटिस भी हूँ, नाइलियम भी हूँ। लेकिन बाजवा के खिलाफ केस था या जनरल फैज के खिलाफ केस था, और एटलीस्ट उसके जवाब तक तो आने चाहिए थे, लेकिन उसके जवाब भी नहीं आए, और बिल आखिर उस काज लिस्ट को उस काज लिस्ट से उस केस को निकाल दिया गया। ये एक बड़ा अजीब है, चूंकि अगर इमरान खान के केसेस का मामला हो तो हर केस आमिर फारूक साहब की अदालत के अंदर लगता है, और कुछ फैसले ऐसे हैं जो आज तक उनकी अदालत के अंदर महफूज हैं। लेकिन ये जो केस था इसको काज लिस्ट से ही निकाल दिया। अब पता नहीं है केस कब लगेगा, चूंकि ये जब लास्ट इसकी हियरिंग हुई थी वो 9 अक्टूबर को हुई थी, और अब तकरीबन 1.5 माह बाद अगर ये काज लिस्ट के अंदर आ गया था तो इसके ऊपर अच्छा होता, समाअत हो जाती, जवाब भी आ जाते, पब्लिक को भी पता चलता, और उन साफियों के ऊपर भी उनका जवाब भी आता। लेकिन वो केस बहरहाल ड्रॉप कर दिया है। दूसरी जो बड़ी खबर है वो जेलम से, आपको याद होगा, दूसरी जो बड़ी खबर है वो जेलम से है। आपको याद होगा जो मिर्जा जेलमी बड़ा बहादुर बना फिरता था, इमरान खान के खिलाफ वो लॉन्च हुआ, और वो कहता था कि मेरे पास क़यामत तक जो है वो वक्त है, और मैं मुनाजरे के लिए तैयार हूं, कोई भी आ जाए। और आज वहां पे पहुंचे जी मौलवी हनीफ कुरैशी साहब, और वो वहां पे कुछ ज्यादा लोगों को लेकर नहीं गए, चंद एक लोग थे, 3-4 लोग थे, उन्होंने वीडियोस भी दी, उनकी एकेडमी के सामने वहां पे गए, तो जवाब आया कि मिर्जा साहब जो है वो मसरूफ हैं, उनके पास वक्त नहीं है। तो जो बंदा ये दावा करता था कि उसके पास बड़ा वक्त है, वो बड़े बड़े लोगों को चैलेंज करता था, और इससे पहले भी एक मौलाना उनके पास गए मुनाजरे के लिए, लेकिन मिर्जा साहब उस वक्त भी छुप गए थे, भाग गए थे। तो बहुत आसान होता है, एक जो जब आपकी लॉन्चिंग होती है तो उस वक्त आपको एक जो कंटेंट दिया जाता है, स्क्रिप्ट दिया जाता है, उसके ऊपर बात करना तो बहुत आसान होता है। लेकिन जब आपके पास दलील नहीं होती, जब आपके पास मुनाजरा करने के लिए दलाइल नहीं होते, तो आप फिर ऐसे भाग जाते हैं। तो ये तो आसान है कि आप एक कुछ लोगों को सामने बिठाकर कैमरे के ऊपर आकर बड़ी बड़ी बातें करें, बड़े बड़े लोगों की पगड़ियां उछालें, और इमरान खान को भी रगड़ें आप। लेकिन जब आपके अपने ऊपर आए तो आप भाग जाएं, आप कहें कि मेरे पास वक्त नहीं है, और अब उसको कोई नया रंग वो दे देगा कि नहीं जी इतने लोग आए हुए थे। हालांकि बड़ी पुलिस आ गई वहां पे, सिक्योरिटी आ गई, तमाम
ضلعی انتظامیہ وہاں پہ آ گئی اور مرزا صاحب جو ہے وہ چھپ گئے. بہرحال اچھی بات ہے, ایسی چیزیں ایکسپوز ہونی چاہیے, لوگ ایکسپوز ہوتے ہیں اور پتہ چلتا ہے آپ کو بھی کہ کون کہاں سے بول رہا ہے, کس کے پاس کس کی زبان ہے. آج جو تحریک انصاف ہے اس نے اعلان کیا, شیر افضل مروت نے یہ اعلان کیا کہ وہ کرک کے اندر جو ہے وہ ایک بڑا اجتماع کرنے جا رہے ہیں. اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ کرک کے اندر تقریباً تمام جو رستے ہیں ان کو بند کر دیا گیا ہے, تمام مرکزی سڑکوں کو بند کر دیا گیا ہے. جہاں پہ تحریک انصاف کے لوگوں نے اکٹھے ہونا تھا, جمع ہونا تھا, وہاں پہ پولیس نے دھاوا بولا ہے, وہاں سے بھگایا پولیس نے, حالات کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن متبادل راستوں سے لوگ اب کرک کے اندر اس جلسہ گاہ کے اندر پہنچے اور بے شمار لوگ وہاں پہ پہنچ چکے ہیں. اچھا, یہ صرف کرک کی بات نہیں ہے, میں آپ کو بتاؤں, ابھی ایک میں ویڈیو دیکھ رہا تھا ایبٹ آباد کے اندر حالانکہ کوئی اعلان نہیں تھا پارٹی کا. یہ سنیں, یہ ایبٹ آباد کی بات ہے, یہ ایبٹ آباد کے مناظر ہیں. بھائی کے پی کے, میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ عمران خان کو نہیں گرنے دے گا. کم وٹ میں کے پی کے والے لوگ اب باہر نکل رہے ہیں. اب بات کے پی کے پہ ختم نہیں ہو رہی, بات وہاں سے بھی آگے نکل گئی ہے. اب تحریک انصاف نے یہ اعلان کیا ہے کہ پورے پنجاب میں جو کارکنان ہیں وہ تیاری پکڑیں, جلسوں کے شیڈول کا عنقریب اعلان کیا جائے گا. اور یہ حماد اظہر صاحب نے یہ بات کی ہے. اور اب عمران خان کے پی کے کو فتح کرنے کے بعد اب پنجاب کا رخ کر رہا ہے. اور کے پی کے میں آپ نے دیکھا کہ پچھلے ایک ماہ کے اندر جو ایک نئی لہر دوڑی ہے, ایک نیا لوگوں کے اندر جو جذبہ ہے وہ دیکھنے کو ملا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ چھپ کر گھروں کے اندر بیٹھے ہوئے تھے, مایوس تھے, پریشان تھے کہ ان کو کوئی لیڈ کرنے کے لیے تیار نہیں تھا. جب سے یہ باغ دوڑ شیر افضل مروت کے پاس گئی ہے اور شیر افضل مروت نے چند دنوں کے اندر اندر پارٹی کے اندر ایک نئی روح پھونک دی ہے, اور جس طرح سے ان کو عوام نے رسپانس دیا ہے, یقین مانیں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. یہ نواز شریف چلا جائے کے پی کے اندر, اپنے پنجاب کے اندر چلے جائیں, لاہور کے اندر چلے جائیں, جہاں سے ان کو بہت بڑا زوم ہے, بہت بڑا دعویٰ ہے ان کا. آپ نے دیکھا کہ اگر یہی شیر افضل مروت نا کے پی کے اندر جا رہا ہوتا ہے اپنی گاڑی چلا کے, تو اس کے ارد گرد سینکڑوں لوگ جمع ہو جاتے ہیں. اور دوسری طرف آپ دیکھیں وہ نواز شریف اپنی گاڑی چلا رہا ہے مری کے اندر, تو چند ایک لوگ آگے کھڑے ہیں, اچانک سے پتہ نہیں, مجھے لگتا ہے ان کو بھی بتایا گیا ہوگا کہ یار ویڈیو ہم بنائیں گے تو آپ نے یہاں کھڑے ہونا ہے اور آپ نے ایسے ہاتھ ہلانا ہے. تو عالم یہ ہے کہ ابھی تک کوئی جلسہ نہیں ہوا, ابھی تک کوئی کارنر میٹنگ نہیں ہوئی, ابھی تک کوئی سیاسی اسٹریٹجی نہیں بنی, اور صرف جو حکمت عملیاں بنائی جا رہی ہیں, جو اسٹریٹجیز بنائی جا رہی ہیں وہ بند کمروں کے اندر بنائی جا رہی ہیں, وہ بیساکھیوں کا سہارا لینے کے لیے بنائی جا رہی ہیں, اور عوام کے اندر نکلنے کی کسی کے اندر صلاحیت نہیں. اور کچھ لوگ تو یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ نواز شریف کے لیے حالات ٹھیک نہیں ہے, اور نواز شریف ان حالات میں الیکشن بالکل بھی نہیں چاہتا, اور نہ الیکشن نواز شریف کو سوٹ کرتے ہیں. آپ پورے کے پی کے اندر دیکھیں کہاں سے عوام نہیں نکلی. آپ پشاور کو دیکھیں, آپ مردان کو دیکھیں, آپ آج کرک کو دیکھیں, ایبٹ آباد کو دیکھیں, دیر کو دیکھیں, مردان, پورا کے پی کے بھائی عمران خان کے ساتھ ہے. اور ان حالات میں سب کو پتہ ہے کہ اگر یہ الیکشنز ہوں گے تو بہت بڑی تباہی آئے گی, بہت بڑے بڑے برج الٹیں گے. اور حقیقت یہ ہے, میں آپ کو بتاؤں کہ سب کچھ ہو سکتا ہے. آپ جلسوں کے اوپر پابندی لگا سکتے ہیں, لیکن اچھا مجھے بتائیں, کیا جو ووٹر ووٹ دینے کے لیے آ رہا ہوگا اس کے چہرے کے اوپر تو نہیں لکھا ہوگا کہ یہ کس کا ووٹر ہے؟ کیا اس کو کوئی روک سکتا ہے؟ کیا وہ اپنے ماتھے کے اوپر مور تو نہیں لگا کے آئے گا؟ اور کیا ایک اجتماع کا یا عوام کا کوئی دل پھیر سکتا ہے اللہ کے سوا؟ کوئی نہیں پھیر سکتا بھائی. یہ جو میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اس وقت جو لڑائی ہے یہ خلق کے ساتھ ہے, یہ اجتماعی شعور کے ساتھ ہے, یہ عوام کے ساتھ لڑائی ہے. یہ لڑائی ہے کہ عمران خان کے ساتھ نہیں ہے. اب عمران خان عوام بن گیا ہے اور عوام عمران خان ہے, اور آپ کو یہ چیز نظر آئے گی الیکشن کے اندر. الیکشن میں کیا ہوتا ہے, الیکشن کے اندر ایک پولنگ بوتھ ہوتا ہے اور اس کی باہر عوام ہوتی ہے, کوئی پتہ نہیں ہوتا کون کس کو ووٹ دے رہا ہے جا کے. اور جب لوگ جائیں گے, لوگ ووٹ دیں گے, اور جو ڈفرنس ہوگا وہ 50-60 ہزار پہ جائے گا, تو وہ مینیج نہیں ہو سکے گا. یہ سب کو پتہ ہے. الیکشن ڈے کے اوپر ریگنگ نہیں ہو سکتی. پری الیکشن جتنی مرضی ریگنگ کر رہے ہیں, آج جو کچھ ہو رہا ہے عمران خان کے ساتھ, تحریک انصاف کے ساتھ, اجازت کے باوجود جلسوں کی اجازت نہیں مل رہی, اجازت کے باوجود لوگوں کے اوپر پرچے کٹ رہے ہیں. کل شیر افضل مروت کے اوپر جو ہے وہ پرچہ کٹ گیا ہے کہ, اور اسی علاقے میں, اسی کے پی کے اندر جب جلسہ کرتا ہے پرویز خٹک, تو اس کے جلسے کے لیے پوری انتظامیہ اس کے آگے پیچھے ہوتی ہے. جب پرویز خٹک جلسہ کرتا ہے تو اس کی جلسے کی جو اشتہاری مہم ہوتی ہے, جو تصاویر ہوتی ہیں, وہ وہاں کے جو پولیس یا جو سیکیورٹی آفیشلز ہیں, جو ڈسٹرکٹ کی مینجمنٹ ہے, ان کے جو آفیشیل اکاؤنٹس ہیں, ان سے
ٹویٹ کی جاتی ہے، اور جب عمران خان کر رہا ہوتا ہے تو وہاں پہ کریک ڈاؤن ہو جاتا ہے، وہاں پہ پولیس پہنچ جاتی ہے، وہاں پہ فائرنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو یہ جو تصادم ہے یہ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. یا لیول پلینگ فیلڈ نہ ملے، کچھ بھی ہو جائے پری پول ریگنگ کے اندر، جتنی مرضی آپ حدیں کراس کر دیں، لیکن الیکشن ڈے کے اوپر اس کو روکنا ناممکن ہوگا، اور ایک نئی تباہی جو ہے وہ آ جائے گی اگر اسی طرح سے یہ سلسلہ جاری رہا. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.